अस्सलाम वालेकुम। ये चाइना रेडियो इंटरनेशनल की उर्दू सर्विस है। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की अहम खबरों के साथ मैं हूं एहतिसामुल हक। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा। चीन में हयातियाती माहौल की बेहतरी के साथ साथ जंगली जानवरों की तादाद में इजाफा। चीनी सयाहों को खुशामदीद कहने के मुंतजिर हैं यूनानी वजीर सयाहत। लॉस एंजलिस में फायरिंग का वाकया अफसोसनाक है, चीनी कॉन्सुलेट जनरल। और अब खबरें तफसील के साथ। हाल ही में चीन के सूबा गांसू में नॉर्थ चाइना लेपर्ड पॉपुलेशन मॉनिटरिंग एंड प्रोटेक्शन प्रोजेक्ट मुकम्मल किया गया है। गुज़श्ता 3 सालों में बिला तात्तुल मुनज़्ज़म निगरानी और तहकीक से मालूम हुआ है कि 2020 से 2021 तक 2400 मुरब्बा किलोमीटर निगरानी के इलाके में मजमूई तौर पर 39 शिमाली चीन के चीते पाए गए और 2021 से 2022 तक इसकी तादाद 45 तक जा पहुंची है। ये इजाफा 15.38% है। शिमाली चीन के चीते की तादाद में नुमाया इजाफा इस बात की निशानदही करता है कि चीन के जर्द मिट्टी के सतह मुर्तफा का माहौलियाती निज़ाम बेहतर हो रहा है और एक सेहतमंद और मुकम्मल माहौलियाती निज़ाम तश्कील पा रहा है। शिमाली चीनी चीते को कौमी फर्स्ट क्लास महफूज जानवरों की फहरिस्त और ख़तरे से दो चार मखलूक़ात की IUCN रेड लिस्ट के तौर पर दर्ज किया गया है। यूनान के वजीर सयाहत वैसिलिस कैकिलियास ने हाल ही में एथेंस में चीनी मीडिया को दिए गए एक इंटरव्यू में कहा कि यूनानी सयाहत के लिए चीनी मार्केट बहुत अहम है और यूनान में चीनी सयाहों की वापसी से मकामी सयाहत पर मस्बत असरात मुरत्तब होंगे। कैकिलियास ने कहा कि यूनान और चीन दोनों ममालिक की तहजीबों की एक तवील तारीख है और चीनी लोग यूनानी सकाफत और तहजीब को समझने में बहुत दिलचस्पी रखते हैं। हम यूनान में चीनी सयाहों की आमद सतूनों में से एक है जो इसकी GDP का तकरीबन 1/4 हिस्सा है। मार्च 2022 में चीन और यूनान ने एथेंस में सयाहत के शोबे में मुश्तरका एक्शन प्लान पर दस्तखत किए थे। कैकिलियास ने कहा कि चीन की जानिब से वबा की रोकथाम की पॉलिसियों को मुसलसल बेहतर बनाने, एडजस्टमेंट करने, नीज शहरियों की बैरून मुल्क सयाहत की बहाली से दोनों ममालिक के दरमियान मुश्तरका एक्शन प्लान को फ़रोग़ मिलेगा। यूनान चीनी मार्केट को कदर की निगाह से देखता है और दोनों ममालिक के दरमियान सयाहत, सकाफत, खेलों और कारोबार में मज़ीद ताउन का ख्वाहां है। मकामी वक्त के मुताबिक 23 जनवरी को लॉस एंजलिस में चीनी कॉन्सुलेट जनरल ने 21 जनवरी यानी नए चीनी कमरी साल के मौके पर लॉस एंजलिस काउंटी की मॉन्टेरी पार्क की चीनी कम्युनिटी में फायरिंग के वाक़े में 11 अफराद की हलाकत और 9 अफराद के जख्मी होने पर मीडिया के सवालात के जवाबात दिए। कॉन्सुलेट जनरल ने कहा कि जब मकामी समंदर पार चीनी नए कमरी साल का जश्न मना रहे थे तो चीनी कम्युनिटी में फायरिंग का वाक़या इंतहाई अफसोसनाक है। इस वाक़े पर अमरीका में चीनी सफारत खाने और कौंसल खानों ने अपने झंडे सरनिगूं रखे। लॉस एंजलिस में चीनी कॉन्सुलेट जनरल ने मकामी चीनी कम्युनिटी के साथ ताज़ियत का इजहार किया और चीनी शहरियों को ख़तरे से मुताल्लिक़ आगाही पैदा करने और हिफाजती तदाबीर को मजबूत बनाने की याद दहानी कराई है। उन्होंने कहा कि फायरिंग के वाक़े के बाद लॉस एंजलिस में चीनी कॉन्सुलेट तहकीकात की पेशरफ्त और वाक़े के शिकार चीनी शहरियों की देखभाल के हवाले से मकामी पुलिस और मुतल्लिक़ा महकमों से करीबी राब्ते में है। फिलहाल इस बात की तस्दीक की गई है कि चीनी शहरी बदकिस्मती से इस वाक़े में हलाक हुए। मकामी वक्त के मुताबिक 21 तारीख की शाम अमरीकी रियासत लॉस एंजलिस काउंटी के मॉन्टेरी पार्क में बड़े पैमाने पर फायरिंग का वाक़या पेश आया। 23 तारीख तक फायरिंग से मरने वालों की तादाद 11 और जख्मियों की तादाद 9 हो चुकी है, जिनका इलाज अभी जारी है। इस तरह के सानहे कई बार रूनुमा हो चुके हैं। अब तक ताज़ियत के अलावा अमरीकी हुकूमत ने गन कंट्रोल पर कोई बाज़ाब्ता बयान नहीं दिया। बहुत से नेटिजन ने कहा कि अमरीका में गन वायलेंस मामूल बन चुका है और अवाम इस तरह के वाक़यात के बार बार होने पर इंतहाई मायूस भी हैं, लेकिन वो कुछ नहीं कर सकते। लॉस एंजलिस शूटिंग के वाक़े के हवाले से अमरीकी NBC के प्रोग्राम मॉर्निंग जू ने भी सोशल मीडिया पर तबसरा किया कि सैनिडी हुक एलिमेंट्री स्कूल की शूटिंग के बाद अमरीका को गन वायलेंस के मामले पर बेदार होना चाहिए था, लेकिन ऐसा नहीं हुआ।
جس کی وجہ سے امریکہ میں گن وائلنس کے واقعات میں کمی نہیں آئی بلکہ 75% اضافہ ہوا ہے۔ یہ اب ایک وبائی صورت اختیار کر چکا ہے۔ 23 تاریخ کو جاپانی وزیر اعظم فومیو کیشیدا نے اپنی پالیسی تقریر میں کہا کہ وہ بدستور روس کے ساتھ دونوں ممالک کے درمیان امن معاہدے پر مذاکرات کے لیے پرعزم ہیں۔ تاہم اس کے جواب میں روس نے کہا کہ ابھی اس بارے میں بات کرنے کا وقت نہیں ہے۔ روسی سیٹلائٹ نیوز ایجنسی کے مطابق روسی صدارتی پریس سیکرٹری ڈیمتری پیسکوف نے اسی روز ایک پریس کانفرنس میں روس جاپان مذاکرات کے حوالے سے ایک سوال کا جواب دیتے ہوئے کہا کہ روس اور جاپان کے درمیان فی الحال کوئی ٹھوس مذاکرات نہیں ہو رہے۔ انہوں نے کہا کہ موجودہ حالات میں اس طرح کا امکان تقریباً نہ ہونے کے برابر ہے۔ پیسکوف نے اس بات پر زور دیا کہ جاپان نے دوسرے ممالک کا ساتھ دینے میں پہل کی جو روس کے دوست نہیں ہیں اور روس جاپان تعلقات میں تعمیری کارکردگی کا مظاہرہ نہیں کیا گیا۔ مقامی وقت ایرانی وزارت خارجہ کے ترجمان ناصر کنانی نے ایک بیان میں کہا کہ وہ یورپی یونین اور برطانیہ کی جانب سے ایران پر حال ہی میں عائد کی گئی پابندیوں کے نئے دور کی شدید مذمت کرتے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ یہ اقدامات مغرب کی ایران کو سمجھنے میں اور ان کی ایران پالیسی کی ناکامی پر ان کی مایوسی اور غصے کو ظاہر کرتے ہیں۔ انہوں نے زور دے کر کہا کہ مغرب اچھی طرح جانتا ہے کہ پابندیاں غیر ملکی مداخلت اور سازش سے نمٹنے کے لیے ایرانی عوام کے عزم کو متاثر نہیں کریں گی۔ ناصر کنانی نے کہا کہ ایران اس طرح کے اقدامات کے خلاف جوابی کارروائی کا حق محفوظ رکھتا ہے اور جلد ہی انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں اور دہشت گردی کی حمایت پر یورپی یونین اور برطانیہ کے خلاف نئی پابندیوں کا اعلان کرے گا۔ یورپی یونین کے موجودہ صدارتی ملک سویڈن نے 23 تاریخ کو سوشل میڈیا رائے خارجہ کے اجلاس میں ایران کے خلاف پابندیوں کا ایک نیا دور منظور ہو گیا ہے۔ ارجنٹائن کے صدر البرٹو فرنانڈیز اور برازیل کے صدر لوئزانا سیولولا دا سلوا نے 23 تاریخ کو کہا کہ دونوں فریق دو طرفہ تعلقات کو مستحکم کرنے اور علاقائی انضمام کے فروغ کے لیے مل کر کام کرنے کو تیار ہیں۔ فرنانڈیز اور لولا کی ملاقات ارجنٹائن کے صدارتی محل روزری پیلس میں ہوئی۔ ملاقات کے بعد اپنی تقریروں میں دونوں ممالک کے صدور نے اس بات پر اتفاق کیا کہ دونوں فریق جنوبی مشترکہ مارکیٹ کے کردار کو مضبوط بنانے، یونین آف ساؤتھ امریکن نیشنز کو دوبارہ فعال کرنے اور جنوبی امریکہ میں مشترکہ کرنسی کے اجرا پر بات چیت آگے بڑھنے کی امید رکھتے ہیں۔ لولا نے کہا کہ لاطینی امریکی ممالک کے درمیان اقتصادی اور تجارتی تبادلے کو امریکی ڈالر پر انحصار کم کرنا چاہیے اور جنوبی امریکہ کی مشترکہ کرنسی کے نظام کا قیام انتہائی حقیقت پسندانہ اور ضروری ہے۔ دونوں فریقوں نے معیشت، قومی دفاع اور صحت کے شعبوں میں دو طرفہ تعاون کے متعدد معاہدوں پر بھی دستخط کیے ہیں۔ وینزویلا کے صدر نکولاس مادورو نے 23 تاریخ کو کہا کہ وینزویلا جنوبی امریکہ میں برازیل اور ارجنٹائن کی جانب سے پیش کردہ مشترکہ کرنسی کے اجرا کی تجویز کی حمایت کرتا ہے۔ مادورو نے ٹیلی ویژن پر اپنے خطاب میں کہا کہ ہم ایک مشترکہ کرنسی بنانے کے اقدام کی حمایت کرتے ہیں اور وینزویلا لاطینی امریکہ اور کیریبین میں خود مختاری، یکجہتی اور آزادی کے لیے تیار ہے۔ انہوں نے ارجنٹائن میں عنقریب ہونے والے لاطینی امریکی اور کیریبین ریاستوں کی برادری CELAC کے سربراہی اجلاس کا بھی خیر مقدم کیا۔ ان کے خیال میں اس اجلاس سے علاقائی یکجہتی اور انضمام کو مزید فروغ ملے گا۔ ارجنٹائن کے صدر البرٹو فرنانڈیز اور برازیل کے صدر لوئزانا سیولولا دا سلوا نے 22 تاریخ کو اس بات کی تصدیق کی کہ دونوں ممالک جنوبی امریکہ کی مشترکہ کرنسی کے اجرا پر غور کر رہے ہیں۔ اس کا مقصد مالیاتی، تجارتی اور دیگر شعبوں میں تبادلوں کو فروغ دینا، آپریٹنگ اخراجات کو کم کرنا اور بیرونی دباؤ کے خلاف مقابلہ کرنے کی صلاحیت کو بہتر سے بہتر بنانا ہے۔ 7واں CELAC سربراہ اجلاس 24 تاریخ کو ارجنٹائن کے شہر بیونس آئرس میں منعقد ہو رہا ہے۔ برطانوی اخبار فائنینشل ٹائمز نے ارجنٹائن کے وزیر اقتصادیات کے حوالے سے بتایا کہ اجلاس میں مشترکہ کرنسی بشمول مرکزی بینک کے کردار، علاقائی تجارت کو فروغ دینے اور امریکی ڈالر پر انحصار کے امکانات کو کم کرنے پر تبادلہ خیال کیا جائے گا۔ اسی کے ساتھ خبریں ختم ہوئیں۔ مزید خبروں، تجزیوں اور تبصروں کے لیے وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ urdu.cri.cn۔